Bismillah, assalatu wassalam ala Rasulullah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, वेरी वार्म वेलकम एवरीबॉडी। हबलुल्लाह के प्लेटफॉर्म से आप सबको बहुत बहुत खुश आमदीद। बहुत ही एक सीरियस और इम्पॉर्टेंट मैटर जिसको हम बहुत क्विकली एक कवर करना चाह रहे हैं और उसके बारे में बात करना चाह रहे हैं। हम मुसलमानों को पता नहीं क्या हो गया है, हम किस नहज पे जा रहे हैं, हम किस तरफ अपने आप को उंडेल के लेके जा रहे हैं कि जिसको हम रियलाइज़ ही नहीं कर रहे। हम अंधे बहरे गूंगे की तरह जो है ना, वो सुम्मुन बुकमुन उम्युन 100% हम उनकी तरह, जिस तरह हमें जो नज़र आ रहा है बगैर सोचे समझे हम चले जा रहे हैं। आप सब आजकल जानते हैं, आजकल बुराई हम अपने हाथों से उन हदीसों को पूरा करने में बहुत जल्दी कर रहे हैं कि जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि एक वक्त ऐसा आएगा कि बुराई और ज़िना इस तरह आम हो जाएगा कि लोग सड़कों को भी परवाह नहीं करेंगे, कि कोई किसी को ये कहेगा यार ओड़ में हो जाओ, यानी आज जानवरों की तरह एक हमारे रवैये हो जाएंगे। और हम ये समझ रहे हैं कि शायद ये वक्त दूर है, तो लेकिन लग रहा है कि ये वक्त दूर नहीं है। आप सब जानते हैं कि अभी एक बहुत हाईलाइट भी हो रहा है, आप देख भी रहे होंगे, एक शो जो कि एक बहुत बड़ी पाकिस्तानी सेलिब्रिटी आयशा उमर के नाम से इस शो को कंडक्ट करने जा रही हैं, जो कि लाजवाल मोहब्बत के नाम के ऊपर डेटिंग शो, डेटिंग हाउस या डेटिंग पॉइंट, लाजवाल इश्क के नाम से एक चलने लगा है। और उसको जनाब प्रमोट किया जाएगा, उसके अंदर दावत दी जाएगी टीनेजर्स को और हर एक जवान आज की यूथ को, जिस यूथ को हम संभालने की कोशिश में हैं, जो उम्मत संभल नहीं पा रही है। बुराइयों के रास्ते उनके लिए इस तरह खोले जा रहे हैं कि वो कहा जा रहा है कि कोई मसला नहीं तुम्हारे लिए, तुम्हें जगह नहीं आ रही, चलो आओ इसी काम को हलाल करके, हलाल पॉइंट्स आप लोगों को हम मुहैया करते हैं और आप लोग आइए और एंजॉय करिए। कोई छोटी सी बात नहीं है ये सब, ये बहुत बड़ी बात है। आज हमारे साथ डॉक्टर आसिया मौजूद हैं, इसकी सेंसिटिविटी को डिस्कस करते हैं, इसकी जो है स्पेस किस हद तक क्या है, ये चीज़ क्या है, इसको डिस्कस करते हैं। हमारी क्या जिम्मेदारी है बीइंग मुस्लिम्स, इसको डिस्कस करते हैं। वी ऑल हैव टू थिंक अबाउट इट एंड वी ऑल हैव टू raise our voice. raise a voice and we have to put an action on it. अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शाज़िया, बहुत ही तकलीफ दे खबर थी। हालांकि आजकल तो हम रबीउल अव्वल के हवाले से बिल्कुल अपने टॉपिक्स को कवर करना चाह रहे थे, लेकिन मेरा ख्याल है कि जब ये खबर सामने आई तो हमें यूँ लगा कि अगर हम इस पे बोले नहीं तो हमने कम से कम अपना हक नहीं अदा बिल्कुल किया। हमारा प्लेटफॉर्म इस तो चीज़ को आप ये देखिए कि नाम आप ज़रा देखिए, हम नाम रख रहे हैं आयशा और उमर, और हम जो है अपने नौजवानों को ये बता रहे हैं कि जो उसमें कहा जाता है कि ये गलत है, ये जिनको हम संभालने की कोशिश कर रहे हैं, जैसे बिल्कुल। आपने कहा, उनको हम बाकायदा एक साइट देते हैं जिस पे ढेर सारे बेड्स बिछे हुए हैं, और हम कहते हैं कि इस घर में आइए और आके टाइम गुजारिए, और यहाँ पर हम क्या करेंगे कि आपको जहाँ कंपटीशन होगा और लाजवाल इश्क ढूंढने की कोशिश कीजिए। आपको मैं बताऊं कि दुनिया में कहबागरी का जितना काम होता है ना, इस वक्त सारे का सारा डेटिंग साइट्स के अंडर हो रहा है। जब बड़े बड़े इवेंट्स होते हैं ना, जैसे जो स्पोर्ट्स के जो इवेंट्स होते हैं, जैसे ये आपके ओलंपिक्स हो गए, ये फीफा वर्ल्ड कप वगैरह, तो क्या होता है कि इनके पहले महीनों पहले बुकिंग्स जारी हो जाती हैं पूरी दुनिया से तवाइफों की। आई हैव टू यूज दिस वर्ड, इसलिए कि आज हमने उसको नाम दूसरे देके तो इसको वो रख लिया है, और हमने हर चीज़ को, वही बात जो आपने कही कि जो हराम थी सिर्फ नाम बदले, और हमने इसको कह दिया कि शायद ये वो चीज़ नहीं है और शायद ये हलाल होगी। हलाल कुछ भी नहीं हुआ। और फिर क्या होता है कि वहाँ पे हैरेसमेंट होती है, वहाँ पे शराब होती है, कबाब होती है, बेकाबू हजूम होता है, शायकीन होते हैं, और समझा जाता है कि इस इवेंट के ऊपर आने के लिए, इसीलिए तो लोग इतने महंगे महंगे टिकट्स खरीद के तो वहाँ पर पहुँचते हैं। अब आप इस जो शो की जो उन्होंने एडवर्टाइजमेंट की है, जो कि लाजमन सब लोगों ने देखी होगी, और उसमें आप देखिए कि एक तो वो साहबा खुद कैसा लिबास पहन के, अच्छा तकलीफ दे बात ये कि उसका हमारी पाकिस्तानियत के साथ, हमारे उर्दू के साथ कोई ताल्लुक नहीं है, यानी उसका कोई हमारा तारीख़ विरसे के साथ भी कोई ताल्लुक नहीं है। वो बिल्कुल एक मगरबी अंदाज और एक मगरबी जो है ना, जैसे कि आपने कहा ना कि अंधे बैरों और घूंघों की एक भीड़ है जिसको कि जहाँ पे दिल चाह रहा है वहाँ पे ले जाया जा रहा है, और वो उनको फॉलो कर रहे हैं। ये समझा जा रहा था डॉक्टर साहबा कि पाकिस्तान में ये चीज मौजूद नहीं थी, तो लाओ अब यहाँ पे कमी थी, इसको भी फौरी तौर पे उन्होंने कानूनी तकाजे सारे पूरे कर लिए, क्योंकि ये पाकिस्तान के अंदर नहीं हो रहा, लेकिन ये यूट्यूब पर मुकम्मल फ्री मिलेगा। अच्छा, दूसरी बात ये है कि एक दफा ये प्रेसिडेंट सेट हो गया ना, तो उसके बाद क्या हो गया, लोग जैसे ट्रेंड एक दफ़ा ये सेट हो गया तो उसके बाद जैसे मैचेस के लिए बड़े बड़े टिकट्स खरीद के जाया जाता है और उनमें पार्टिसिपेट किया जाता है, और तो और वहाँ पे कंपटीशन भी करा दिया कि जीतने वाले जोड़े को जो मेरा ख्याल है कि शायद बेहयाई की और जो है हराम ताल्लुकात की सबसे बदतरीन मिसाल काम करेगा, उसको इनाम दे दिया जाएगा और इसको जो है ना एक मिसाल बना दिया जाएगा। और फिर हमारे जो तलबा और तालिबात हैं
وہ میرٹس پہ نمبرز حاصل کرنے کے بجائے یا اپنی زندگی میں کچھ میننگ فل کرنے کے بجائے وہ کوشش کریں گے کہ ہم اسی کے اندر کر لیں. پہلے ہی ٹک ٹاک کلچر نے ہمارے بچوں کو اس سستے پیسے کی طرف لگا دیا ہے, اور اس میں آپ دیکھیے کہ بچے صرف اپنے ویوز حاصل کرنے کے لیے, یاد ہوگا آپ کو ہم نے وہ جو ان کے اوپر ثنا یوسف کے اوپر جو ہم نے وہ ٹاک کی تھی, اور اس کے لیے وہ سب کچھ بیچنے کو تیار ہے اور کسی بھی حد تک پہنچنے کو تیار ہیں. تو اب پھر کیا ہوگا کہ ہم اس کلچر سے ایک اگلا لیول سیٹ کر دیں گے کہ باقاعدہ ہم اسپیس بھی مہیا کریں گے. اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم اس بات سے بچ جائیں, جب ایک قوم کو نمب کرنا ہوتا ہے تو اس کو فحاشی میں لگایا جاتا ہے. حقیقت یہ ہے کہ ادھر غزہ کے میں جو مسلمانوں پر جو مظالم ہیں, جہاں پر لاکھوں افراد کی بھیڑ جو ہے وہ کھانا لینے کے لیے جو ہے وہ جاتی ہے اور اس کے اوپر بامبنگ ہوتی ہے, دنیا کا ہر جرم وہاں پہ ہو رہا ہے, اور جو پوری دنیا کی جو اکانومی ہے جو کہ اس کو ایپیک جو اس کا وہ سپورٹ کرتی ہے, اس کے اندر سارے مسلمان ممالک بھی شامل ہیں, انڈونیشیا اور سعودی عربیہ اور یہ سارے ممالک بھی اس میں شامل ہیں. آپ مجھے یہ بتائیں کہ وہاں کے مظالم سے اور وہاں پہ جو انسانیت ننگا ناچ جو شیطانیت ننگا ناچ رہی ہے, اس سے آنکھیں بند کرانے کے لیے جو ضمیر کے اندر چبھن ہے اس کو ایسے تھپک کے سلایا جائے. تو میں آپ کو دوبارہ بتا دوں, میں اس کا وہ جو میں نے بلاسفیمی کانفرنس جو اٹینڈ کی تھی, اور اس میں جب ہم نے بلاسفیمی کے جو مجرم تھے جب ہم نے ان کے انالیسس کیے اور پڑھے تو پتہ چلا کہ ان میں سے 93% جو تھے وہ پون کے اور فحاشی کے عادی تھے. اضافات الحیا ففعل ما شئت, جب تیرے پاس حیا نہ رہے تو جو جی چاہے کر. اور یہ بھی ذہن میں رکھیے گا کہ یہ سمجھنا کہ یہ سب کرنے کے بعد ہم مسلمان بھی ہیں اور مومن بھی ہیں, ایسا نہیں ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا حیا اور ایمان اکٹھے رہتے ہیں, ایک جاتا ہے تو دوسرا خود بخود چلا جاتا ہے. جب حیا کے انسان تقاضوں کو ختم کر کے یہ والے سارے مراحل عبور کر کے اپنے آپ کو کہتا ہے کہ جی میں بولڈ ہوں, میں نے ہر قدر کو پیچھے چھوڑ دیا ہے, تو اس کے بعد ایمان سے بھی نکلنا کوئی خاص مشکل نہیں ہوتا, کیونکہ راہ پہ صرف غلط قدم پڑنے کی دیر ہوتی ہے, اس کے بعد واپسی پھر قسمت سے اللہ تعالیٰ بہت ہی خوش نصیبوں کو توبہ نصیب کرتا ہے. اور یہ مت سمجھیے کہ ان کے انجام لوگوں نے برے نہیں دیکھے. ابھی پچھلے دنوں جب اداکارہ حمیرہ اصغر کا جو ہمارے سامنے کیس آیا تھا, جن کی ڈیتھ کو 9 مہینے ہو گئے تھے اور ان کے گھر والوں کو ان کا کچھ پتہ نہیں تھا, کسی کو پتہ نہیں تھا کہ وہ اللہ کی ایک مخلوق کتنا ظلم کا شکار ہو کے اس دنیا سے گئی, اور بیچاری ڈرگس کی عادی تھی, بلیک میل اس کو کیا جا رہا تھا, اور سو مینی تھنگس. تو آپ یہ دیکھیے کہ ہم اپنی نئی نسل کو اور اپنے بچوں کو اس انجام پر لے کے جانا چاہتے ہیں, اور اس کے لیے ان جیسے لوگوں کو جو ننگے انسانیت ہیں, جن کے پاس حیا کے نام پر, قدر کے نام پر کوئی بھی چیز نہیں ہے سوائے اس کے کہ جو مارکیٹ میں بکتا ہے اور جتنی چاہے قیمت پر بکے اس کو بیچ دیا جائے, اور بس کسی طرح سے ریٹنگ, ویوز, اور اس کے بعد پھر پیسے اکٹھے کیے جائیں. وہ حرام پیسہ جو کہ دوبارہ فحاشی میں, پون میں, نشے میں اور انسانیت کی بربادی میں لگا دیا جائے. تو اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے. اللہم انا نسألک الہدی والتقی والعفاف والغنی. بہت ضرورت ہے اپنے قدموں کو واچ کرنے کی, اور دیکھ لیجئے یہ فتنے ایسے ہیں کہ جن سے شاید بچانا کسی کو, اپنی اولاد کو ممکن ہے بھی یہ نہیں. بالکل. اور یہ بات کر لینی ڈاکٹر آسیہ کہ یہ جو ہے ابھی تو صرف کوئی نہیں ایک ہی پروگرام ہے, یہ ہے بنیاد, بیج بویا جانے لگا ہے, اور اس کے بعد یہی بن جائے گا ٹرینڈ. اگر اس کو آج نہیں روکا گیا, اس کو ختم نہیں کیا گیا, تو یہ بنے گا ٹرینڈ جو کہ ہر جگہ پہ پھر ہم دیکھیں گے بھی, اور ہر چینل پہ بھی دیکھیں گے, اور ہر کوئی اس کی دوڑ باغ میں لگ جائے گا. پھر جس کو روکنا بہت حد تک مشکل ہوگا. برائی کو جڑ سے ہی کاٹیں تو برائی ختم ہوتی ہے, ورنہ برائی ایک تناور درخت کی طرح پھیلتی چلی جاتی ہے. ایک عورت اور مرد کا جو رشتہ ہے اس کو اتنا ڈیگریڈ نہ کیا جائے. بالکل, یہ بہت پاکیزہ رشتہ ہے, اور اس اٹریکشن کو جو اللہ تعالیٰ نے بہت بڑے انسانیت کے مقاصد پورے کرنے کے لیے رکھی ہے, اس کو اس طرح سستی شہرت کے ساتھ سستی کمائی کا ذریعہ نہ بنایا جائے. پاکستانی عورت اور پاکستانی لڑکی جو مسلمان ہے, جو اپنی عزت کو اپنا وقار سمجھتی ہے اور اپنے دین کو اپنا سر کا تاج سمجھتی ہے, وہ اس کو پورے ہول ہارٹیڈلی کنڈیم کرتی ہے, اور اس کا اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہوتا. اور ڈاکٹر صاحبہ اکثر ہم کہنے کو ہم یہ کہ اپنے نبی کے خلاف ہمارا ایمان ہے کہ ہم کوئی بات نہیں سن سکتے,
تو اپنی نبی کی سنت اور باتوں کے خلاف ہم جو مرضی کر لیں، ہمیں دیکھ کے حیا و شرم بھی نہیں آتی ہے. ہم کیا سمجھتے ہیں کہ یہ کام کرنے سے کیا ہمارے نبی کی اور ہمارے اللہ کے فرمانوں کی اتنی بڑی بے حرمتی کرنے کے بعد ہم پھر بھی اپنے آپ کو حب ایک نبی کی امتی اور ایک کہنے کے حقدار ہوتے ہیں، اور پھر کہتے ہیں اور کہ تکلیف ہماری دہ بات یہ ہے کہ ہمارے پیکا قوانین، ہمارے پیمرا وغیرہ، جی وہ بھی اس کے خلاف کوئی ایکشن نہیں لیں گے. کہاں پر ہیں یہ سب. اللہ تعالیٰ ہمیں سب کو توفیق دے. آج ہم یہاں پر بیٹھ کے ہماری سب سے گزارش ہے کہ ہمارا کام تھا، ہم نے ایک آواز اٹھائی، اب سب کا کام ہے احتجاج میں اپنا حصہ ڈالیے. ڈالیے. آپ سب کا کام ہے کہ آپ اس کو کنڈیم آپ اپنی جگہ پہ کریں گے، آپ کا رکوانا اس چیز کو آپ کا سب کا کام ہے. اور اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے، ہمارے بچوں کو بچا کے رکھے، ہماری اولادوں کو، ہماری نسلوں کو اپنی حفظ و امان میں رکھے. ابلیس پوری طاقت کے ساتھ، فتنے پورے زور کے ساتھ اس طرح برس رہے ہیں کہ جس طرح کے ساتھ آج جیسے کہا گیا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کہ بارش کے قطروں کی طرح برسیں گے. اور ایمان پہ چلنا ایک جو انگارہ ہوتا ہے اس کو ہاتھ پہ رکھ کے جیسے چلنا ہے، ایمان کے ساتھ چلنا اتنا مشکل بنتا چلا جا رہا ہے. اور ہمیں سوچنا چاہیے اور ان چیزوں میں اپنا حصہ ڈالنا ہے آج سے ہی انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ ہمیں بچنے کی توفیق عطا فرمائے اور سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم.